کہ جو شخص کسی کو ناحق قتل کرے گا یعنی بغیر اس کے کہ جان کا بدلہ لیا جائے یا ملک میں خرابی کرنے کی سزا دی جائے تو اس نے گویا تمام انسانوں کو قتل کیا، اور جو ایک انسان کی جان بچا لے تو گویا اس نے سارے انسانوں کو زندگی دے دی۔ اسلام امن کا دین ہے جو ہمیشہ پیار اور محبت کا درس دیتا ہے۔ وطن عزیز میں دہشت گردی کی پشت پناہی کرنے اور اسلام کے نام پر فساد پھیلانے والوں کا دین اسلام سے کوئی تعلق نہیں۔ آئیں ہم سب مل کر ایسے تمام عناصر کی حوصلہ شکنی کریں اور دین اسلام کی صحیح ترجمانی کریں۔ پر امن پاکستان، ہماری پہچان، حکومت پاکستان۔